أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لو
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا هذا يومكم الذي كنتم توعدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون صدق الله العظيم. السلام علیکم. جو حضرات ادھر ادھر کھڑے ہیں ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اندر تشریف لے آئیں. جو حضرات ادھر ادھر کھڑے ہیں ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اندر تشریف لے آئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی انزل الفرقان محترم حضرات ہمارے معزز مہمان مفتی خلیل صاحب اور مولانا محمد حنیف صاحب تشریف لائیں. یہاں تک ہمارے دوسرے مہمان مکرم قاری عبد القدیر صاحب کو میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لا کر حاضرین کو بہترین نظم سنائیں.
ایک سلام آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. عرش پر فرش پر کیا گلی کیا نگر, عرش پر فرش پر کیا گلی کیا نگر, ہر جگہ جن کی ہے دھوم دھام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام, ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. بعد اللہ کے جو ہے سب سے بڑے, بعد اللہ کے جو ہے سب سے بڑے, جن کا پیارا محمد ہے نام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام, ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. ان کا چہرہ ایسے چمکے جیسے چاند کا پیکر, جیسے چاند کا پیکر. ان کے دندا ایسے دمکے جیسے لالو گوہر, جیسے لالو گوہر. فرش پر کیا گلی کیا نگر, ہر جگہ جن کی ہے دھوم دھام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام, ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. بعد اللہ کے جو ہے سب سے بڑے, جن کا پیارا محمد ہے نام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. برسوں سے جو لوگ پڑے تھے گمراہی کے اندر, ہاں گمراہی کے اندر, ان کی خاطر رشد و ہدایت کا نذرانہ لے کر, ہاں نذرانہ لے کر آ گئے تابش, آ گئے تابش روئے زمین پر دونوں جہاں کے مل گیا خاک میں, عالم پاک میں مل گیا خاک میں. کفر کا جن کے دم سے نظام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام, ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. بعد اللہ کے جو ہے سب سے بڑے, جن کا پیارا محمد ہے نام ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام, ان پہ لاکھوں کروڑوں سلام. ماشاءاللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان,
خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على أفصح اللسان وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قابل صد احترام علماء کرام، معزز و مکرم مہمانان اعظام اور حاضرین مجلس، اللہ رب العزت کا خصوصی فضل و کرم ہے کہ اس نے آج ہمیں کھولور جیسی زرخیز اور مبارک سرزمین پر ایک دینی مجلس منعقد کرنے کا سنہرا موقع عنایت فرمایا، جو ہمیشہ سے اکابرین امت اور بزرگان قوم و ملت کی توجہ کا مرکز رہی ہے، جہاں پر ماضی قریب و بعید کے اکثر علماء کرام اور صوفیاء عظام کا دینی اور اصلاحی مناسبت سے ورود مسعود ہوتا رہا ہے. یقیناً یہ باشندگان کھولور کے لیے سعادت عظمیٰ کا باعث ہے. محترم حضرات، یہ وہی سرزمین ہے جہاں سید الطائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرکدہ کی ذات بابرکت تشریف لائی ہے، جہاں حضرت تھانوی جیسے مجدد ملت 10 دن تک تشریف فرما رہے ہیں، جس کو شیخ الاسلام حضرت مدنی کی قدم بوسی کا بارہا شرف ملا ہے، جہاں جبل العلم حضرت علامہ انور شاہ کشمیری، مفسر قرآن علامہ شبیر احمد عثمانی، مفتی اعظم مفتی شفیع صاحب دیوبندی، علم حدیث کے ماہر حضرت مولانا یوسف بن نوری، مولانا بدر عالم میرتھی، مجاہد ملت مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی، حکیم الاسلام مولانا قاری طیب صاحب، مسیح الامت حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب جلال آبادی، مولانا غلام حبیب نقشبندی، محی السنہ حضرت مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی گوہر، فخر ملت مولانا اسعد مدنی نور اللہ مرکدہم جیسی نابغۂ روزگار، نفوس قدسیہ اپنے اپنے قیمتی مواعظ و بیانات اور مقبول دعاؤں کے ذریعے لوگوں کو سیراب کیا کرتی تھی. یہی نہیں بلکہ ہمارے گجرات کے بیشتر مؤخر و مستند بزرگ ہستیاں بھی گاہے گاہے اس سرزمین پر قدم رنجا فرما کر باشندگان کھولور کے لیے علمی، دینی اور تزکیہ نفوس کا اہم فریضہ بحسن و خوبی انجام دیتی رہی ہے، جن میں سر فہرست مولانا سعید احمد بزرگ مفتی بسم اللہ صاحب، مولانا علی میاں تراجوی، مولانا احمد رضا اجمیری، مولانا سعید صاحب راندیری، مولانا اشرف احمد راندیری، حافظ موتا صاحب، مولانا احمد اللہ صاحب راندیری رحمہم اللہ جیسے اہم اور مقتدر علماء کرام شامل ہے. اسی طرح ہمارے کھولور بستی نے بذات خود مفکر قوم و ملت یوسف دادو اور سلیم بھائی داری سے جیسے اہم سپوتوں کو پیدا کیا، جنہوں نے قوم و ملت کی خدمت کرنا اپنی زندگی کا نصب العین بنا لیا تھا. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے فیوض و برکات تا قیامت جاری و ساری رکھیں، اور ان کے صدقہ ہم تمام حضرات خصوصاً اہل کھولور کو تا دم حیات قوم و ملت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، اور ان نفوس قدسیہ کو اپنی شائع نشان اجر جزیل مرحمت فرمائے. محترم حضرات، آج کے اس مسابقہ خطابت کا مقصد مدارس عربیہ کے طلباء میں تقریری صلاحیت کو اجاگر کرنا اور ان کے اندر دین و شریعت کی تشریح کرنے کا عمدہ سلیقہ پیدا کرنا ہے، اور ان کو یہ احساس دلانا ہے کہ بغیر خطابت کے شہ سوار بنے ہم اپنے معافی ضمیر کی ادائیگی پر بحسن و خوبی عبور حاصل نہیں کر سکتے، اور یہ حقیقت ہے کہ جب تک زبان کی اصلاح نہیں ہوگی عوام الناس کے درمیان اپنی بات پیش کرنے پر کما حق کہو قدرت حاصل نہیں ہو سکتی. لہذا تمام طلباء عزیز سے یہ درخواست ہے کہ خطابت کے میدان میں پوری سعی کریں تاکہ آپ اسلامی عقائد و احکام کی بہترین تشریح کرنے والے بن سکیں.
معزز سامین، آپ کو یہ بات سناتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہمارے درمیان وہ مقدس ہستیاں تشریف فرما ہیں جن پر امت مسلمہ کو فخر ہے۔ اس سے میری مراد جامعہ قاسمیہ اخروت کے شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حنیف صاحب لوہاروی، جامعہ نقیب الاسلام کاوی کے شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب کاوی، جامعہ اشاعت العلوم عقل کوا کے استاد حدیث حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب فلاحی، جامعہ تراج کے استاد حدیث حضرت مولانا مفتی رشید احمد فریدی، جامعہ حقانیہ کے استاد محترم مولانا زبیر منشی، حضرت مولانا قاری عبد القدیر صاحب، حضرت مولانا قاری حسین احمد آدمی صاحب اور دیگر علماء کرام تشریف فرما ہے۔ میں ان تمام کا بے حد ممنون مشکور ہوں، اللہ تعالیٰ ان تمام کو بہترین بدلہ عنایت فرمائے، آمین۔ سامعین باوقار، ہمارے اسلاف کا یہ عمل رہا ہے کہ ایسے اجلاس کے موقع پر بطور قیادت و سیادت کسی امیر کارواں کا انتخاب کرتے ہیں تاکہ ان کی رہبری اور سرپرستی میں جلسہ بحسن و خوبی پایہ تکمیل کو پہنچ سکے۔ ابھی یہ خبر ملی ہے کہ ہمارے اس جلسے کی صدارت حضرت مولانا محمد حنیف صاحب لوہاروی کرنے والے تھے، لیکن اچانک حضرت بیمار ہو گئے، اس وجہ سے وہ ہمارے پروگرام میں اب شرکت نہیں کر سکتے۔ حضرت ہمارے وہاں تشریف لا چکے ہیں، ابھی آرام فرما رہے ہیں، انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد حضرت ہمارے وہاں تشریف لے آئیں گے، ہمارے پروگرام میں تشریف لے آئیں گے۔ سامعین باوقار، ہمارے اسلاف کا یہ عمل رہا ہے کہ ایسے اجلاس کے موقع پر بطور قیادت و سیادت کسی امیر کارواں کا انتخاب کرتے ہیں تاکہ ان کی رہبری اور سرپرستی میں جلسہ بحسن و خوبی پایہ تکمیل کو پہنچ سکے۔ انہی روایات کی پاسداری کرتے ہوئے آج کے اس اہم اجلاس کی صدارت کے لیے میں حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب فلاحی کا نام پیش کرتا ہوں۔ امید ہے کہ رفقا میں سے کوئی میرے اس حسن انتخاب کی تائید کرے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے اس مبارک اجلاس کی صدارت کے لیے جس ذات گرامی کا نامے پیش کیا گیا، میں اس کی پرزور تائید کرتا ہوں۔ محترم سامعین، یہ بات آپ کو گوش گزار کر دوں کہ آج کے اس آخری اجلاس کے صدر محترم حضرت مولانا عبد الرحیم صاحب فلاحی ہے، اور مہمان خصوصی حضرت مولانا قاری حسین احمد اعظمی صاحب ہے، اور حکم حضرات حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب کاوی، اور حضرت مولانا مفتی رشید احمد فریدی، اور مولانا زبیر منشی دامت برکاتہم ہے۔ حکم حضرات سے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں۔ مکرم سامعین، اب ہم قرآن کریم کی تلاوت سے جلسے کا آغاز کرتے ہیں۔ اس کے لیے میں احمد نگر سے تشریف لانے والے ہمارے مہمان مکرم حضرت مولانا قاری عبد القدیر صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لا کر تلاوت کلام مجید سے اس پور نور اجلاس کی افتتاح فرمائیں۔ Thank you.
مشہور قاری شیخ محمد البراک کویتی کے انداز میں سورہ قصص کی چند آیات امام حمزہ کی قرأت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسي ربي يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يظهر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي لمين أمين. صدق الله العلي العظيم. ماشاءاللہ اس روح پرور تلاوت کے بعد اب مساہمین آپ کے سامنے تشریف لائیں گے اور اپنی اپنی تقریریں پیش کریں گے. یہاں یہ بات واضح رہے کہ ہر مساہم کو 10 منٹ کا وقت دیا جائے گا. 9 منٹ پر علامتی گھنٹی بجائی جائے گی اور 10 منٹ پر اختتامی گھنٹی بجائی جائے گی. لہذا 10 منٹ پر اپنی تقریر ختم کر دیں اور یہ بات بھی یاد رہے کہ تمام مساہمین کو 3 عنوان میں سے کسی ایک پر اپنی تقریر پیش کرنی ہے. ایک، مسلمانوں کی تعلیمی تنزلی اسباب اور حل. 2، ٹی وی اور موبائل کی تباہ کاریاں. 3، عورت کا مقام اسلام کے آئینے میں. ان کے علاوہ کسی اور موضوع پر تقریر پیش کی گئی تو اس کو رد سمجھا جائے گا. اب میں سب سے پہلے نمبر 13 کو دعوت دیتا ہوں.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم سامعین تخلیق کائنات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کا وجود بخشا تو ساتھ ہی ساتھ بعثت نبوی کا مبارک سلسلہ بھی آغاز کر دیا گیا تاکہ ان کی امت، ان کی قوم، ان کے متبعین، ان کے پیروکار اور آئندہ آنے والی نسل اپنے نبی کے طریقے کو دیکھ کر، اپنے نبی کے حرکات و سکنات کو دیکھ کر، اپنے نبی کے اخلاق کو دیکھ کر، ان کے اخلاق کو دیکھ کر نقش قدم پر چلیں، اور اسی مقصد کی تکمیل کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر دور میں، ہر صدی میں کسی مصلح، قائد، ریفارمر کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا، اس لیے کہ یہ دنیا عملی نمونے کا محتاج ہے، اس کے بغیر کوئی شخص اپنی منزل کو نہ تو پہنچ سکتا ہے اور نہ ہی اس کا تصور کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں صرف کتاب، کوئی فن اور کوئی علم و ہنر کو سکھانے کے لیے کافی نہیں ہوا کرتی، صرف کتاب پڑھ کر کوئی عالم اور محدث نہیں بن سکتا، صرف چند احکام شرعیہ پڑھ کر کوئی قاضی نہیں بن سکتا، صرف چند کتاب پڑھ لینے سے کوئی مفتی اور فقی نہیں بن سکتا، صرف چند کتاب کے سہارے سے کوئی انجینئر اور پروفیسر نہیں بن سکتا، صرف قورمے کی پلاؤ اور ترکیب پڑھ کر کوئی قورمہ اور پلاؤ نہیں بنا سکتا، صرف کمپیوٹر بک پڑھ کر نہ تو کوئی کمپیوٹر چلا سکتا ہے اور نہ ہی اس سے کام لیا جا سکتا ہے، صرف کتاب الجنائز پڑھ کر نہ کفن کو، نہ میت کو نہلایا جا سکتا ہے، نہ کفنایا جا سکتا ہے، جب تک کہ کوئی مربی ہماری رہنمائی نہ کرے، جب تک کہ کوئی قائد ہماری قیادت نہ کرے، جب تک کہ کوئی مصلح ہماری اصلاح نہ کرے، جب تک کہ ہمارے سامنے کوئی عملی نمونہ نہ ہو، جب تک کہ ہماری زندگیوں میں نقل و تقلید کا مادہ پیدا نہ ہو جائے، اس وقت تک نہ تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ ہی ہم سے فلاح و بہبود کی امید کی جا سکتی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، اسلام میں عورت کا مقام پیش کرنے سے پہلے میں اسلام کا کچھ تعارف کرانا چاہتا ہوں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اسلام امن و امان کا پیغام لے کر آیا ہے، اسلام اپنے متبعین کو اخوت و محبت کا سبق سکھلاتا ہے، اسلام اپنے پیروکاروں کو عفو و درگزر کی تعلیم دیتا ہے، اسلام اپنے متبعین کو اخلاق عالیہ اور عفو و کرم کی تعلیم دیتا ہے، اس لیے کہ اسلام نام ہے امن و امان کا، اسلام نام ہے صلح و آشتی کا، اسلام نام ہے الفت و محبت کا، اسلام نام ہے اخلاق و کردار کا، اسلام کو شر و فساد سے کوئی سروکار نہیں، اسلام تلوار سے نہیں پھیلا ہے، اسلام اخلاق سے پھیلا ہے۔ پورے دور نبوت میں آپ کو ایک بات بھی ایسی نہیں ملے گی کہ کسی کو قبول اسلام کے لیے کسی کے گردن پر تلوار چلائی گئی ہو۔ مجھے بتاؤ، حضرت ابوبکر جیسے وجیہ انسان کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ حضرت عمر جیسے جری اور بہادر انسان کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ حضرت عثمان غنی جیسے صاحب ثروت انسان کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ حضرت علی جیسے فاتح خیبر کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ حضرت خالد بن ولید جیسے سپہ سالار کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ حضرت سفیان جیسے دشمن اسلام کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ اور آگے چلتے ہیں۔ سن 10 ہجری کے بعد وفد ثقیف، وفد حوازن، وفد بنی عبد القیس اور دیگر قبائل عرب سے آنے والے وفود کو اسلام پر کس نے مجبور کیا تھا؟ میرے عزیز ساتھیوں، اسلام میں اسی طرح عورت کا ایک مقام ہے۔ عورتیں حیوانوں کی سی زندگی بسر کرتی تھی، اسلام نے انہیں ماں اور بیوی اور بیٹی کی حیثیت سے عظیم مقام عطا کیا۔ بیوی کے بارے میں فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو اپنے اہل خانہ کے لیے بہتر ہو۔ ماں کے بارے میں فرمایا، اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ بیٹیوں کو
زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، مگر آپ نے اس عظیم جرم عظیم کا دروازہ بند کر دیا اور فرمایا جو باپ اپنے بیٹے کی تربیت کرے اس کی پرورش کا حق ادا کرے گا، جنت میں وہ میرے ساتھ یوں ہوگا جیسے دو انگلیاں۔ انسانی خون کی کوئی قدر و قیمت نہ تھی۔ میرے عزیز ساتھیوں، ایک اور پہلو پر بھی آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے جسم اطہر پر غلاظت ڈالی گئی تو کس لیے، آپ کے جسم اطہر پر غلاظت ڈالی گئی تو کس لیے، آپ کے جسم کو لہو لہان کیا گیا تو کس لیے، آپ کو ہجرت کرنے پر مجبور ہونا پڑا تو کس لیے۔ یہ سب مشقتیں، حقیقت یہ ہے کہ یہ سب مشقتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی خاطر برداشت کیں، امت کی خاطر برداشت کیں۔ آپ کی خواہش نہ مال کی تھی، نہ عہدے کی تھی، نہ منصب کی تھی، خواہش تھی تو صرف یہ کہ انسان جہنم کا ایندھن بننے سے بچ جائے اور جنت کا حقدار بن جائے۔ جس پیغمبر کو اپنی اس امت کا اتنا فکر ہو، کیا اس کا یہ حق نہیں ہے کہ اس سے محبت کی جائے؟ پیغمبر کو جس حالت میں دیکھیں اسے امت کی فکر تھی، بدر و احد میں امت کی فکر، رات کی خلوتوں میں امت کی فکر، دل کی جلوتوں میں امت کی فکر، معراج پر ہیں تو امت کی فکر، عرش پر ہیں تو امت کی فکر، بڑھاپے میں امت کی فکر، صحت اور تندرستی کی حالت میں امت کی فکر، مرنے کے بعد بھی امت کی فکر، قیامت کے ہولناک منظر میں جب آدم صفی اللہ نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے اور ابراہیم خلیل اللہ نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے، موسیٰ کلیم اللہ نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے، عیسیٰ روح اللہ نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے، میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ شفیع عالمیان صلی اللہ علیہ وسلم امتی امتی کہہ رہے ہوں گے۔ میرے عزیز ساتھیوں، کیا تمہیں وہ تاریخ یاد نہیں کہ جب حاتم تائی کی بیٹی کو پکڑ کر دربار رسالت میں لایا گیا، اس کا سر کھلا ہوا تھا، اللہ کے رسول نے اپنی چادر مبارک اتار کر صحابہ کو دی اور فرمایا اس کے سر کو ڈھانپ دو۔ صحابہ چیخ پڑے، اللہ کے رسول اتنی مبارک چادر دشمن کی بیٹی کو دے رہے ہو۔ اس وقت اللہ کے رسول نے جو جواب دیا تھا، تاریخ آج بھی ان الفاظ کو سننے کے لیے ترس رہی ہے، فرمایا جس طرح میں اپنی بیٹی کے سر کو کھلا ہوا نہیں دیکھ سکتا، اسی طرح دشمن کی بیٹی کے سر کو بھی کھلا ہوا نہیں دیکھ سکتا ہوں۔ میرے عزیز ساتھیوں، قرآن کو پڑھنے والے، رات کی تاریکیوں میں قرآن سے روشنی حاصل کرنے والے شروع ہی سے دیکھ رہے ہیں۔ ابراہیم خلی اللہ کو امتحان کا وقت آیا۔ آج تو لوگ ہمیں کہتے ہیں تم 1% ہو، تم 10% ہو، کبھی تو 15% تک کرم فرمائی کی جاتی ہے، لیکن ابراہیم خلی اللہ 1% بھی تو نہیں تھے۔ ان کے لیے امتحان کا وقت آ چکا تھا، آگ جلائی جا چکی تھی، وقت کا نمرود بھی وہاں پر موجود تھا، لیکن اللہ کا یہ بندہ استقامت کا پہاڑ بن چکا تھا، آگ کو خوف کی نظر سے نہیں بلکہ للچائی ہوئی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اس کو اس آگ میں اپنے رب کی نصرت کا موجے مارتا ہوا سمندر نظر آ رہا تھا۔ اے لوگوں، آج بھی ہم ملت ابراہیمی پر قائم ہیں۔ ہمیں طیارے دکھا کر ڈرانے والو، ہمیں توپوں کے دھان کھول کر ڈرانے والو، کان کھول کر سن لو، کل ابراہیم خلی اللہ بھی آگ میں مسکرا کر کودے تھے، آج بھی ہم انشاءاللہ موت کو مسکرا کر گلے لگائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ محترم سامعین، اب نمبر 2 آپ کے سامنے تشریف لائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمد لأهله والصلاة على أهلها، اما بعد، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کی ساز سے ہے زندگی میں سوزے درو۔ معزز سامعین، اسلام ہی دنیا کا وہ واحد اور مقدس مذہب ہے جس نے حیات انسانی کے کسی گوشے کو تشنا نہیں چھوڑا، بلکہ ہر جگہ مکمل رہنمائی کی ہے۔ عبادت ہو یا سیاست،
شادی ہو یا غم، مرنا ہو یا جینا، معاشرتی نظام ہو یا ازدواجی بندش، غرض ہے کہ ہر جگہ وہ اپنی ایک ایسی اکتا و منفرد حیثیت رکھتا ہے جس سے دیگر ادیان و مذاہب تہی دامن ہیں۔ اسلام کو جن خصوصیات کی بنا پر دنیا کا اعلیٰ و افضل، کامل و اکمل دین یا مذہب ہونے کا شرف حاصل ہے، ان خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس نے عورتوں کو سماج یا سوسائٹی میں ہی نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر جو مقام عطا کیا ہے، اس کی نظیر پیش کرنے سے تہذیب انسانی عاجز و قاصر اور عقل انسانی حیران و ششدر ہے۔ یا تو عورتوں کو دنیا کی ذلیل ترین مخلوق سمجھا جاتا تھا، یا اب انہیں کارخانہ قدرت کا اعلیٰ ترین شاہکار تصور کیا جانے لگا، یا تو معصوم بچیوں کو زندہ درگور کرنا فخر و مباحات میں شامل تھا، یا اب انہیں توشہ جنت سمجھ کر پروان چڑھایا جانے لگا، یا بیواؤں کو پتی کی چتاؤں پر ستی ہونے کے لیے مجبور کیا جاتا تھا، یا اب ایک 40 سالہ ابھاگن کو سہاگن بنایا جا رہا ہے۔ الغرض اسلام نے اس سرزمین پر قدم رکھتے ہی حالات کا رخ موڑ دیا اور دم توڑتی ہوئی سوسائٹی میں ایسی روح پھونکی جس سے انسانیت کو دوبارہ زندگی نصیب ہوئی، ظالموں کو ظلم و ستم، جبر و تشدد اور قتل و غارت گری سے روک دیا، اور زخم خوردہ و دل شکستہ مظلومین نے اپنے وہ تمام حقوق حاصل کر لیے جن سے وہ عرصے دراز سے محروم تھے۔ ورنہ یہ چرخ نیلی فام اور آفتاب کہن سالہ اس بات پر شاہد ہے کہ خدا ذو الجلال، رب السماوات والارض، مالک بحر و بر کی سرزمین پر ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے اس صنف نازک پر ایسے ایسے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے کہ جسے سن کر روح انسانی کانپ جاتی ہے۔ اس کرے ارضی پر ایسے لوگ بھی بسے تھے جو یہ کہا کرتے تھے کہ عورت کسب کی بیٹی ہے، دوزخ کی رکھوالی ہے، امن کی دشمن ہے۔ اسی وجہ سے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے بہشت کو چھوڑا تھا۔ اور ایسے شاعر بھی تھے جو اپنے اشعار میں یہ کہا کرتے تھے کہ میں قدرت سے اس لیے برہم رہتا ہوں کہ اس نے اس کمینہ جانور یعنی عورت کو مردوں کے محاسن محو کرنے کے لیے کیوں پیدا کیا۔ اور ایسے پاگل اور عقل کے بیگانوں کی بھی کمی نہیں تھی جو اس بات کے لیے مجلس اور میٹنگ منعقد کیا کرتے تھے کہ کیا عورتوں میں بھی روح ہے، کیا عورت بھی ایک انسان ہے۔ لیکن جب محسن انسانیت فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دار فانی میں تشریف لائے تو انہوں نے نہ صرف مردوں کو اشرف المخلوقات کا تاج زر نہیں پہنایا بلکہ ان مظلوم و مکروم عورتوں کو ذلت و رسوائی کے عمیق غار سے نکال کر بلندی کے اس مینار تک پہنچا دیا جس سے بلند و برتر ان کے حق میں اور کوئی مقام نہیں ہو سکتا تھا۔ حضرات، اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ دیگر ادیان و مذاہب نے عورتوں کو کیا مقام عطا کیا ہے اور انہیں اسلام نے بلندی کے کس مقام تک پہنچایا ہے، تو اگر آپ اس سلسلے میں ائمہ مسیحیت سے سوال کریں گے تو جواب ملے گا، عورت ایک ناگریز برائی ہے، ایک آراستہ مصیبت ہے، عورت اور مرد کا تعلق بجائے خود ایک نجاست ہے اور قابل احتراز شے ہے۔ لیکن اگر آپ ان معصوم و مظلوم خواتین کے سلسلے میں پیغمبر اعظم فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کریں گے تو اگر آپ کی حیثیت شوہر کی ہوگی تو جواب ملے گا، وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ خَيْرُكُمْ خَيْرُكُمْ لِأَهْلِهِ، یعنی تمہاری بیویوں کا حق تمہارے اوپر ایسا ہی ہے جیسا کہ تمہارا حق ان کے اوپر، اور تم میں بہترین شخص وہ ہے جو اپنے بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو۔ اور اگر آپ کی حیثیت باپ کی ہوگی تو جواب ملے گا، مَنْ اِبْتُلِيَ مِنْ هَذِهِ الْبَنَاتِ بِشَيْءٍ فَأَحْسَنَ إِلَيْهِنَّ كُنَّ لَهُ سَتْرًا مِنَ النَّارِ، یعنی بیٹی کا وجود تمہارے لیے ذلت و رسوائی کا سبب نہیں ہے بلکہ ان کی تربیت و پرورش تمہیں جنت کا مستحق بناتی ہے اور آتش جہنم کے سامنے دیوار بن کر حائل ہو جاتی ہے۔ اور اگر آپ کی حیثیت فرزند ارجمن کی ہوگی تو جواب ملے گا، ان الجنت تحت اقدام امہاتکم، یعنی جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے۔ سبحان اللہ، کیا بلند و برتر، کیا اعلیٰ و افضل مقام عطا کیا ہے۔ حضرات، یہ اسلام ہی ہے کہ جس نے آج سے 1400 سال پہلے ستم رسیدہ، رسوائے زمانہ، گرد سے دورہ کی ستائی ہوئی، در در کی ٹھکرائی ہوئی، اچھوت سمجھے جانے والی، زخموں سے چور، آہوں سے معمور، بے کس و مجبور عورتوں پر ہونے والے ظلم و ستم کے خلاف علم بغاوت بلند کیا ہے، انہیں سینے سے لگایا، ان کے دکھ درد کو سمجھا اور ان کی اہمیت اور معاشرے میں ان کی اہمیت و افادیت سے لوگوں کو آگاہ کیا۔ میں اقوام عالم سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تم نے بھی عورتوں کے دکھ درد کو اسی طرح محسوس کیا ہے؟ کیا تمہاری تہذیب نے بھی عورتوں کو اتنا اعلیٰ و عرفہ مقام عطا کیا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔
یہ اسلام ہی کا ظرف اور خصوصیت ہے کہ جس نے اس رسوے زمانہ مخلوق کو اتنا اٹھایا کہ ہم دوش سریا کر دیا۔ نیز یہ عورت ایک ایسا فرد ہے جو حیات انسانی کا جزو لا ینفک ہے۔ حضرات، جہاں اسلام نے عورتوں کو اتنا اعلیٰ ورفع مقام عطا کیا ہے، وہی ان کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم اپنے عزت و ناموس، عفت و عصمت کا پورا خیال رکھنا، کسی بھی موقع پر، کسی بھی لمحہ اس مقدس فریضے سے غافل نہ ہونا، اور آج کل کی پس اخلاق و عادات کی حامل لیلاؤں کے نقش قدم پر نہ چلنا کہ محفل و عیش عشرت میں بے نقاب ہو کر عریانیت کا شکار ہو جائے اور ان کی رداء عفت تار تار ہو جائے اور اس شہر کا مصداق بن جائے۔ اس دور کا ہر نقشہ الٹا نظر آتا ہے، مجنو نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ حضرات، آج ساری دنیا جان چکی ہے کہ دور حاضر کی دوشیزہ ہے چراغ خانہ کے بجائے شمع محفل بن کر اپنی عالمگیر کشش و جاذبیت اور اپنی فطری دلکشی و نسوانیت کھوتی جا رہی ہے، اور مردوں کے قلوب سے عورتوں کی عظمت و حرمت نکلتی چلی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کی حیثیت بالکل گر گئی ہے۔ اسی وجہ سے کسی نباز وقت نے عورتوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، جب تلک چہرے پہ نقاب تھا کشش بھی تھی، تو نے یہ کیا غضب کیا لباس تک اتار دیا۔ ارے حسن تو وہ ہے کہ بن دیکھے ہو جس کے سب اسیر، دیکھ کر جلوہ تیرا کوئی زیر دام آیا تو کیا۔ بہرحال ایک ناقابل انکار صداقت ہے کہ عورتوں کو اسلام نے جو حجاب جیسی نعمت عظمیٰ عطا کی ہے، اس میں ان کے لیے کوئی ذلت و رسوائی کا سبب نہیں ہے، بلکہ یہ قاعدہ کلیہ ہے کہ جو چیز قیمتی اور گناہ ہوتی ہے لوگ اسے پنہاؤ پوشیدہ رکھتے ہیں۔ اسی طرح عورت اسلام کی نظر میں بہت ہی قیمتی شے ہے، اسی لیے اسے پوشیدہ اور مخفی رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ لہذا خواتین اسلام کو چاہیے کہ وہ ان لوگوں کے بہکاوے میں ہرگز ہرگز نہ آئے جن کی پیدائش ہی بے حیائی و بے غیرتی پر ہوئی ہے، جو اسلام دشمنی میں پیش پیش رہتے ہیں، جن کو جذبہ صادق جیسی عظیم دولت سے محروم ہے، جن کے یہاں آخرت کا نام جنو اور جنو کا نام خرد رکھ دیا ہے، اسی کی کرشمہ احساس کرے جو چاہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ۔ محترم حاضرین، انشاءاللہ عیسیٰ کی نماز پروگرام کے بعد ہال کے اندر ہوگی، آپ حضرات ابھی اطمینان سے تشریف رکھیں۔ محترم سامعین، اب نمبر ایک تشریف لا کر اپنی ولولہ انگیز تقریر آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے۔ الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون، صدق اللہ العظیم۔ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوزے دروں، شرف میں بڑھ کے سریا سے مشت خاک اس کی، کہ ہر شرف ہے اسی درج کا در مکنون،
مکالمات فلاطون نہ لکھ سکی لیکن مکالمات فلاطون نہ لکھ سکی لیکن اسی کے شعلے سے ٹوٹا شرار افلاطون. معزز علماء کرام اور حاضرین جلسہ، تاریخ عالم کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات تش تش بام ہو جاتی ہے کہ صنف نازوک کے حقوق کے لیے ہر دور اور ہر زمانے میں افراط و تفریط کا معاملہ بڑھتا گیا. تاہم اسلام نے جس توازن اور اعتدال کے ساتھ عورت کے حقوق کو واضح کیا اس کو جان کر ہر انسان اشش کر اٹھتا ہے. آج کا عنوان اسی اجمال کی تفصیل ہے. حضرات، اگر آپ اسلام کے بابرکت ظہور سے قبل غیر اسلامی تہذیبوں کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ انہوں نے عورت کو کیا مقام و مرتبہ دیا ہے. بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ مقام و مرتبہ دینا تو دور کی بات، اس کے بجائے غیر اسلامی تہذیبوں میں عورت کی حق تلفی ہوئی ہے، اسے منحوس اور ذلیل سمجھا گیا ہے، اسے شیطان کے ایجنٹ قرار دیا گیا ہے. اور کہنے والے نے بھی صحیح کہا ہے کہ یہ بدنما داغ انسان کے پیشانی سے کبھی دھویا نہ جا سکے گا کہ جاہلیت میں مرد نے اسی گود کو بے عظمت و بے قیمت کیا جس میں خود پرورش پا کر آدمی بنا. قدیم یونان میں عورت کو شیطان کی بیٹی اور نجاست کا مجسمہ سمجھا جاتا تھا. وہ غلاموں کی طرح بازاروں میں بیچی جاتی تھی، میراث میں ان کا کوئی حق نہ تھا. رومیوں نے عورت کو جانوروں کو مقام دیا تھا، نکاح کو عورت کے خریدنے کا ذریعہ سمجھا جاتا تھا، معمولی قصور پر عورت قتل کر دی جاتی تھی. اہل عرب زمانۂ جاہلیت میں لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، ان کی کفالت کو ایک بوجھ سمجھا جاتا تھا، ان کی خرید و فروخت ہوتی تھی، ان کو رہن اور ضمانت کے طور پر رکھا جاتا تھا. حضرات، یہودیوں کے یہاں کافی عرصے اس بارے میں اختلاف رہا کہ عورت انسان بھی ہے یا نہیں. بہت سو کا خیال یہی تھا کہ عورت انسان نہیں ہے بلکہ وہ مردوں کی خدمت کے لیے ایک انسان نما حیوان ہے، لہذا اسے ہنسنے بولنے سے بھی روک دینا چاہیے اس لیے کہ وہ شیطان کی ترجمان ہے. یہودیوں کے خیال میں ہر عورت شیطان کی سواری اور بچھو ہے جو ہر انسان کو ڈنک مارنے کی فکر میں لگا رہتا ہے. ہندو عورت کی جداگانہ حیثیت تسلیم نہ کرتے تھے. اگر شوہر مر جائے تو قابل فخر عورت وہی سمجھی جاتی تھی جو شوہر کی چتا پر زندہ جل کر مر جائے. عورت پر پڑھنے اور قربانی میں حصہ لینے کی ممانعات تھی. عیسائیوں کے یہاں عورت کی کیا قدر و قیمت تھی اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ سن 582 میں کلیسا کی ایک مجلس نے فتویٰ دیا تھا کہ عورتیں رو نہیں رکھتی ہیں. الغرض، تاریخ کے مختلف اور بھیانک مراحل سے گزرنے کے بعد 6ویں صدی عیسوی میں بھی عورت اسی آوازاری اور اسی بے یار و مددگاری کے المناک دوراہے پر کھڑی تھی. جہاں صدیوں پہلے اسے کبھی تہذیب یونان اور روم نے پہنچایا تھا، اس کا کرب انتہا کو پہنچ چکا تھا اور بظاہر کوئی بھی اس کا مونس و غمخوار نہیں تھا. بالآخر صنف لطیف کے درد کی کسک اور اس کے پہم سسکیوں نے رحمت خداوندی میں جلانی پیدا کی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہرا کی پہاڑ سے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی نوع انسان کے لیے بالعموم نسخہ کیمیا اثر دے کر مبعوث فرمایا، وہی آپ کی بعثت صدیوں سے دبی کچلی صنف عورت کے لیے لطف و رحمت ثابت ہوئی. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. حضرات، آئیے ہم قدر غائرانہ نظر سے دیکھیں کہ اسلام نے عورت کو کب کیا مقام و مرتبہ عطا کیا ہے، اور بچسم خیص و حقیقت بھی مشاہدہ کریں کہ اسلام نے، بلکہ صرف اسلام نے، صنف لطیف کو کس طرح سرا سے ثریا تک پہنچانے کا عظیم القدر کارنامہ انجام دیا ہے. معزز سامعین، آئیے دیکھیں کہ اسلام نے ماں کو کیا مقام و مرتبہ دیا ہے. حضرات، صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا، امو کا، قال ثم من، قال امو کا، قال ثم من، قال ابو کا. اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ ماں کا حق اولاد پر باپ سے 3 گنا بڑا ہوا ہے. معاویہ بن جاہمہ جہاد کے لیے حاضر ہوئے تو آپ صلی
صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تمہاری ماں حیات ہے؟ فرمایا ہاں. فرمایا انہیں کی خدمت گزاری میں لگے رہو، کیونکہ ان کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اسی طرح مغیرہ بن شعبہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ حرم حقوق الامہات. حضرات، اگر آپ اسلام کے بابرکت ظہور سے قبل یہودیوں کا غیر اسلامی کا مطالعہ کرے تو آپ کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا، اور اگر بیٹی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص دو لڑکیوں کی پرورش ان کی بلوغت تک کرے گا تو قیامت کے دن میں اور وہ ان دو انگلیوں کی طرح ہوں گے. راوی کہتے ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں کو ملایا.